जी नाज़रीन, बिल्कुल इस वक्त मैं मौजूद हूँ डंडी स्कॉटलैंड में। आपके सामने जो ये एक इमारत नज़र आ रही है, ये डंडी स्कॉटलैंड में इसका नाम है टेसड इस्लामिक सेंटर जामा मस्जिद ताजदार मदीना, जो कि एक सुन्नियों का बहुत बड़ा मरकज़ है यहाँ पे। और इसके साथ ही अगर आप इसके साथ देखें तो आपको एक गुरुद्वारा भी नज़र आ रहा है। ये सिखों का गुरुद्वारा है और इसके साथ मस्जिद है। और ये मस्जिद किसी दौर में चर्च हुआ करता था। चर्च को यहाँ मुसलमानों की डिमांड पे और उसकी ज़रूरत के तहत इस चर्च को जो है वो इस्लामिक सेंटर में कन्वर्ट कर दिया गया। इन लोगों ने अपने तय आप के तहत चंदा इकट्ठा करके इस मस्जिद को, इस चर्च को मस्जिद में कन्वर्ट किया और यहाँ पे लोकल कम्युनिटी को, मुसलमान कम्युनिटी को जो है वो खिदमत कर रहे हैं। और ये जो ख़ास तौर पे ये चर्च है, ये यहाँ की बहुत कीमती जगह है, चूँकि ये सेंटर में, डंडी के बिल्कुल सेंटर में वाक़या है। यहाँ से सिटी सेंटर तकरीबन 1 से 2 मिनट के फासले पे है। और अगर मैं आपको साथ यहाँ इसके साथ लेता चलूँ, ये मेन रोड पे है, बर लबे सड़क है। और ये साथ ये देख लें, ये जो आपको ऑरेंज कलर का जो झंडा नज़र आ रहा है, ये यहाँ हमारे डंडी में सिख टेम्पल है। यहाँ पे लोग आके अपना हर संडे को, हर इतवार को जो है वो अपना मत्था टेकते हैं। और अगर इसको अगर मैं रोड क्रॉस करता हूँ तो मैं आपको इसका व्यू दिखाता चलूँ। ये पूरी सड़क जो है वो टाउन से क्रॉस हो रही है। बस क्रॉस करते करते आपको सामने परली तरफ सारा वो उस तरफ समंदर नज़र आएगा। ये चूँकि समंदर के किनारे पे डंडी वाक़या है और वो ब्रिज है, और ब्रिज के थ्रू ये सारी ट्रैफिक जो है ये गुजर रही है। नहायत खूबसूरत जगह जहाँ पे लोग आके अपनायत महसूस करते हैं और ये नहीं समझते कि यहाँ पे कोई इस्लामिक सेंटर नहीं है, कोई हलाल चीज़ें नहीं हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है, यहाँ पे हर तरह की फैसिलिटी मौजूद है। और ये मस्जिद देख लें, चूँकि आप देख सकते हैं कि लेडीज़ की एंट्रेंस है, यहाँ पे लेडीज़ भी आती हैं। और ये बहुत बड़ी बिल्डिंग यहाँ पे है। तकरीबन नमाजियों की जो कैपेसिटी है वो 2 हाल पे मुश्तमिल है। एक हाल में तकरीबन डाउन स्टेयर जिसे हम कहते हैं वो तकरीबन 150 लोग आएंगे, और ऊपर वाले हाल में जो अपस्टेयर हाल है वहाँ फैसिलिटी जो है वो 1000 नमाजी अपनी नमाज अदा कर सकते हैं या इज्तिमा अटेंड कर सकते हैं। इसके साथ ये 2 कार पार्क आप देख रहे हैं, ये कार पार्क, यहाँ पे नमाजी अपनी गाड़ी कार पार्क करते हैं। ये भी इनकी अपनी मलकियत है। और इसके साथ मुल्का एक और बड़ा कार पार्क है जहाँ पे नमाजी पुरसकून होकर अपनी गाड़ियाँ पार्क करते हैं। और इसके सामने अगर देखें तो ये एक पब है, मस्जिद के सामने पब है। और पब में ये लिए पब वाले भी हमें जो है वो जब ज़्यादा मसरूफियत हो जाती है तो ये हमें इजाज़त देते हैं कि गाड़ियों को यहाँ पे आप पार्क कर सकते हैं। ये डंडी की जामा मस्जिद ताजदार मदीना है, जिसको हम टेसड इस्लामिक सेंटर के नाम से जाने जाते हैं। यहाँ पे मेरे साथ जो तशरीफ़ फरमा है वो शख्सियत हैं जिनके खून पसीने से और जिनकी मेहनतों से यहाँ पे ये जामा मस्जिद ताजदार मदीना का क़याम हुआ। और यहाँ पे ये जो सुन्नियों का बहुत बड़ा एक मरकज़ है डंडी में, जहाँ पे तकरीबन नमाजियों की तादाद 1000 से ज़्यादा है। इनसे पूछते हैं कि ये सिलसिला कब से शुरू हुआ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह जनाब, ये मस्जिद 1985 में, जुलाई 15 से 85 में इस मस्जिद की डोर्स ओपन हुई पब्लिक के लिए। हमने बहुत जद्दोजहद की। यहाँ हम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम पढ़ सकें, उनकी नाते कह सकें। तो अल्लाह के हुक्म से हमको ये चर्च मिल गया, जिसको हमने फिर तब्दील किया मस्जिद की शक्ल में। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हज़ारों लोग यहाँ पर आते हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं, मिलाद मुस्तफ़ा एंजॉय करते हैं। तो अल्लाह के हुक्म से वो मालिक देने वाला है, उसकी ही दी हुई ये एक ऐसी जगह है। स्कॉटलैंड में एक सुन्नियों का मरकज़ है। अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद ताजदार मदीना का एक नाम है। और माशाअल्लाह इस ऐसे नाम पर जो भी यहाँ रखे जाते हैं, मिलाद पाक या दूसरे प्रोग्राम, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से बहुत ही शान व शौकत से मनाए जाते हैं। आप नई जगह ढूंढते हैं तो मुश्किलात तो आती ही हैं। तो डंडी में एक मस्जिद पहले थी, लेकिन फिर कम्युनिटी जो है वो इंक्रीज़ होती गई अल्हम्दुलिल्लाह। तो कम्युनिटी से साथ ही साथ लगे
تو ہم نے یہ جگہ ڈھونڈی. الحمدللہ ساتھیوں نے بہت تعاون کیا اللہ کے کرم سے. اگر ساتھیوں کا تعاون نہ ہوتا تو یہ بہت مشکل کام ہوتا, تو اللہ کے کرم سے ساتھیوں نے بہت تعاون کیا, تو یہ الحمدللہ آج ایک مرکز آپ کے سامنے ہے. الحمدللہ ہمارے ہاں یہاں پر فیونرل کی فیسلٹی بھی ہے اور میت کو غسل دینے کی بھی فیسلٹی ہے. اگر کسی نے میت رات رکھنی ہو تو وہ بھی فیسلٹی ہے. الحمدللہ یہاں 5 وقت نمازیں ہوتی ہیں, بچوں کا درس ہوتا ہے. الحمدللہ ہر فیسلٹی جو آپ کو بڑے مرکز میں نظر آئیں گی وہ یہاں پر بھی انشاءاللہ نظر آئیں گی. الحمدللہ اگر کسی کو کسی چیز کی ضرورت ہے ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کی جو مانگ ہے پوری ہو سکے, تو ہم پوری کوشش کرتے ہیں الحمدللہ. حاجی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہاں آج اسلامک سینٹر کو کیا درپیش مسائل کیا ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ کس چیز میں امپرومنٹ ہونی چاہیے کار پارکنگ کے حوالے سے, اور یا کوئی اور ایسی مسائل ہیں جو آپ کے ذہن میں ہیں؟ الحمدللہ کار پارکنگ تو ہر جگہ پر بھی, جو بھی مسجد ہے نا, کار پارکنگ کے لیے جگہ تو کم ہو جاتی ہے, لیکن ہمارے ہاں الحمدللہ اپنی 2 کار پارکس ہیں, اور ہمارے نیبرز جو ہیں ان کی بھی کار پارک ہے, وہ بھی کہتے ہیں کہ ہاں آپ کاریں یہاں پر کھڑے کر سکتے ہیں. تو الحمدللہ ہمارے پاس تقریباً 150 کارز کی فیسلٹی ہے. الحمدللہ اگر یہاں پر نہ ہو تو ارد گرد جو سٹریٹس ہیں, نارو سٹریٹس ہیں, لیکن وہاں پر کاریں کھڑی ہو جاتی ہیں. الحمدللہ اپنا کام چل رہا ہے, لیکن اللہ کرے کوئی ایسا وقت آئے کہ ہم ایک مسجد بنیاد سے شروع کریں اور اس کی بہت بڑی کار پارک بھی ہو. حاجی صاحب یہ بتائیے گا کہ اس اسلامک سینٹر میں آپ نے جیسا کہ فرمایا بچوں کو, چھوٹے بچوں کو بھی دینی تعلیم دی جاتی ہے, کلچرل ایجوکیشن دی جاتی ہے. یہاں پہ کتنے ٹیچر آپ کے پاس موجود ہیں اور کتنے بچے روزانہ پڑھنے کے لیے آ رہے ہیں؟ الحمدللہ ہمارے پاس تقریباً 100 سے اوپر بچہ ہے, اور ہمارے ہاں 3 ٹیچرز ہیں. الحمدللہ 2 حفظہ کرام ہیں اور 1 ٹیچر ہے. الحمدللہ. حاجی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہاں چونکہ لوکل گورنمنٹ ہے یہ بھی کافی فیسیلیٹیٹ کرتی ہے اسلامک سینٹر کو, اور خاص طور پہ چونکہ اسلامک سینٹر یہ کمیونٹی سینٹر بھی ہے, اس حوالے سے آپ کافی مطمئن ہیں یا ان سے کوئی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ کی ہیلپ کریں؟ ابھی تک تو ہم نے کونسل سے کچھ نہیں مانگا, اگر ہمیں ضرورت پڑی تو ان سے مدد مانگیں گے, لیکن ہمارے جو ساتھی مسلمان بھائی ہیں نا الحمدللہ اللہ کے حکم سے بہت ہی مدد کرتے ہیں, بہت مدد کرتے ہیں. الحمدللہ کبھی کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی. جب مسجد بنی تو ہم باہر بھی نہیں گئے, اللہ کے حکم سے ہمارے جو ساتھی ڈنڈی کے تھے نا انہوں نے ہی اپنی جیب سے سب کچھ کیا ہے. حاجی صاحب یہ بھی فرمائیے گا جب کبھی سیلاب زدگان کی بات کرتے ہیں, جب کوئی چندہ اکٹھے کرنے کی بات کرتے ہیں, پوری دنیا میں زلزلے آتے ہیں, اس طرح سے جو آسمانی آفات جو ہوتی ہیں اس کے لیے اکثر چندہ اکٹھا کیا جاتا ہے, تو کیا اس مسجد میں بھی آپ چیریٹی کے طور پہ چندہ اکٹھا کر کے ان کو بھیجتے ہیں؟ الحمدللہ جہاں پر بھی ضرورت ہوتی ہے, جیسے کہ پاکستان میں فلڈ آئے تھے, ایرتھکویک آئے تھے, اب یہ ریسنٹلی موروکو میں ایرتھکویک آیا اور دوسری کنٹری میں آیا, الحمدللہ ہم نے فنڈز اکٹھے کیے اور بالکل بھیجے. اچھا صاحب یہ فرمائیے گا برطانیہ میں رہتے ہوئے خاص طور پہ اسکاٹ لینڈ میں ہماری جو نوجوان نسل ہے ان کا جو رجحان ہے وہ مساجد کی طرف کتنا ہے, اور کیا سمجھتے ہیں, کیا گائیڈ کرتے ہیں, کیا میسج دیتے ہیں, کیا ایڈوائز کرتے ہیں کہ ان مسجدوں کو کیسے آباد کیا جائے؟ اسپیشلی ینگ جنریشن کے لیے ہمیں بہت جد و جہد کرنی پڑے گی, کیونکہ ینگ جنریشن جو ہے نا وہ پیورلی انگلش اسپیکنگ ہے. تو ہمیں ٹیچرس ایسے چاہیے, علماء اکرام ایسے چاہیے جو فلوئنٹلی انگلش بولتے ہوں اور بچوں کو اچھی طرح سمجھا سکیں اور ان کو گائیڈ کر سکیں اور ان کو مسجد کی طرف لانے کی کوشش کریں. الحمدللہ وہ بچے بھی جو یہاں سے قرآن پاک کمپلیٹ کر جاتے ہیں, کوشش تو ان کی بھی ہوتی ہے, لیکن پورے بچے آتے نہیں. یہ اکیلا ٹیچروں کا کام نہیں, یہ ماں باپ کا بھی کام ہے کہ وہ بچوں کو مسجد کی طرف لانے کی کوشش کریں. جی حاجی صاحب یہ بتائیے گا یہ جو ہمارے اسلامک سینٹر ہیں اور بہت ساری مساجد دن بدن بنتی چلی جا رہی ہیں, جیسے کہ ڈنڈی میں اس وقت 5 مساجد ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امت مسلمہ کو کس طریقے سے اکٹھا کیا جا سکتا ہے؟ یہ بہت مشکل سا سوال آپ نے کیا ہے, لیکن اللہ کے حکم سے کوئی نہ کوئی سبب بنے گا نا.
جب اللہ اور اللہ کے رسول کے کام کے لیے انسان نکلتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ خود سبب بنا دیتا ہے، انشاءاللہ کوئی نہ کوئی سبب بنے گا۔ صاحب یہ فرمائیے کہ آپ کے ہاں یہاں پہ ماشاءاللہ مسجد میں میلاد النبی کا جو پروگرام ہے وہ پورے اسکاٹ لینڈ میں سب سے بڑا شاندار پروگرام ہوتا ہے، جس میں عمرے کی ٹکٹ کا بھی جو ہے وہ ریفل ٹکٹ ہوتی ہے، اور پوری اسکاٹ لینڈ سے بلکہ پورے برطانیہ سے ایک کثیر علماء کی تعداد آتی ہے۔ تو آپ اس پروگرام کو کیسے دیکھ رہے ہیں جو آئندہ ہونے والا پروگرام ہے، کیا امید رکھتے ہیں؟ انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا ہمارا پروگرام جو 8 اکتوبر کو ہو رہا ہے، نعت خواں حضرات پاکستان سے آ رہے ہیں، علماء اکرام پاکستان سے آ رہے ہیں، اور برطانیہ بھر میں سے انشاءاللہ علماء اکرام آئیں گے اور پبلک آئے گی۔ تو یہ ایک بہت ہی جو آمد رسول کا پروگرام ہے نا، الحمدللہ بہت ہی دھوم دھام سے منایا جائے گا، کہ سرکار کے لورز بہت ہیں الحمدللہ۔ تو یہ پروگرام الحمدللہ آپ جب دیکھیں گے نا تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن کیسے منایا جاتا ہے۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے نہایت خوبصورت اور بڑی مدلل گفتگو سنی حاجی محمد ارشد صاحب، جو کہ اس مسجد کے جو بانیوں میں سے بانی ہیں اور مسجد کے جو ہے ٹاپ ٹرسٹی ہیں، ان کی زیر نگرانی اس مسجد میں جو ہے وہ کام ہوتا رہتا ہے، فلاحی کام اپنے جو ہے دن دگنی اور رات چگنی ترقی کر رہے ہیں۔ ان کی سپرویژن میں یہ جو ہے مسجد اپنا ایک مقام، ایک اسلامک سینٹر اپنا برطانیہ میں مقام قائم کیے ہوئے ہیں، اور جوک در جوک لوگ اس مسجد میں آتے ہیں، اپنا فنڈز دیتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ یہ وہ اللہ کا گھر ہے جہاں پہ دلی سکون حاصل ہوتا ہے۔